الرحيم المعتمين من النعمين ولا نتعلم ولا عدا يحيم المعين من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الله الحكيم في القرآن المجيد وقوله الحق والتق الصادقين بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته جیسا کہ ہمارے اور آپ کے درمیان ایک اہم مسئلے کی طرف ایک بہترین اور اہم گفتگو مسلسل چند دنوں سے چلتی ہوئی آ رہی ہے، وہ ہے ولایت کے، جس کی بنیاد اور حقیقت یہ ہے کہ دنیا قائم اور باقی اسی ولایت کے صدقے میں ہے۔ اگر ولی نہ ہو، ولایت ختم ہو جائے تو دنیا بھی ختم ہو جائے گی۔ دنیا آج جو باقی ہے اسی ولایت کے صدقے میں دنیا باقی ہے، صرف انسانوں کی نہیں سارے انبیاؤں کی محنت کا صلہ اسی ولایت پر ہے۔ ولایت سارے انبیاؤں کا نتیجہ، ساری انبیاؤں کی محنتوں کا صلہ ولایت کے اوپر موقوف ہے۔ اس لیے اس آیت میں، جس آیت کی میں مسلسل آپ کے سامنے تلاوت کر رہا ہوں، خدا تعالیٰ اسی میں بھی یہی چیز کی طرف اشارہ کر رہا ہے کہ اے رسول اس حکم کو پہنچا دیجئے جس حکم کو آپ نے کے اوپر پہلے نازل ہو چکا ہے۔ اگر آپ نے اس حکم کو نہیں پہنچایا تو گویا کار رسالت ہی انجام نہیں دیا۔ بارے اللہ پروردگار، اتنی محنت زحمتوں سے میں دین اسلام کو پہنچایا ہوں، اب یہ کون سا مسئلہ ہے کہ جس کی بنیاد پر میری رسالت موقوف ہے؟ تو خدا اند عالم عجب نہیں آواز دے کہ اے نا، جو حکم اب تک اب رسول پہنچائے ہیں، چاہے نماز کی صورت میں ہو، روزے کی شکل میں ہو، حج و زکوٰۃ کسی بھی صورت میں ہو، یہ سارے احکام رسول پہنچا دیے ہیں، اب ان سارے احکام کو بچانے والا ولی ہوگا۔ اگر ولی نہیں ہوگا تو جتنی محنتیں اب تک رسول انجام دے چکے ہیں، جتنے حکم اب تک رسول پہنچا چکے ہیں، وہ حکم سب بیکار ہو جائیں گے۔ اسی لیے رسالت کا موقوف، رسالت قبولیت اسی صورت میں ہے کہ اسی ولایت کے اوپر موقوف ہے کہ ولایت اگر پہنچا دیے، لوگوں تک ولایت پہنچ گئی تو دین اسلام بھی پہنچ جائے گا۔ اگر ولایت نہیں پہنچی تو دین اسلام، جس کو خداوند عالم پسندیدہ دین قرار دیا ہے، وہ دین بھی ختم ہو جاتا۔ ہمیں تاریخ میں بہت سی مثالیں، رسول کے بعد بہت سے ایسے موقع آئے ہیں کہ جو ولیوں نے دین اسلام کو بچایا۔ اگر ولی نہ ہوتے تو دین اسی وقت ختم ہو چکا ہوتا۔ کربلا کا منظر ہمارے سامنے بہترین منظر ہے کہ امام حسین، جو خداوند عالم کے ولی، نکلے ہیں کربلا کے لیے، سب سے پہلا ہدف یہی بتا رہے ہیں کہ دیکھو، نہ میں شہرت کے لیے، نہ حکومت کے لیے، نہ سلطنت کے لیے، میں کسی چیز کے لیے نہیں جا رہا ہوں، بلکہ میں جو خروج کر رہا ہوں، میں جو جا رہا ہوں کربلا کی طرف، اصلاح امت جدی، میری محمد کے امت کی جد کے اصلاح کے لیے جا رہا ہوں۔ تو اگر ولی نہ ہو تو دونوں اسلام وہی پر ختم ہو جائے گا۔ تو یہ دین اسلام جو تا قیامت تک باقی ہے اور رہے گا اسی ولایت کے صدقے میں، آج ہم جس چیز کی طرف بحث کریں گے وہ ولی کی ضرورت کے دلائل ہیں۔ ولی کی کیا ضرورت ہے؟ کیوں خداوند عالم اتنی تاکید کے ساتھ قرآن میں، روایتوں میں اتنی تاکید کے ساتھ بیان کیا جا رہا ہے کہ ولی ولایت ضروری ہے، ولی ولایت ضروری ہے، ولی اور ولایت کا اقرار نہ کرے انسان تو سب کچھ بیکار ہے، رسول کی رسالتیں، سارے انبیاء کی محنتیں اسی ولایت پر موقوف ہے، کس چیز کی بنیاد پر، کس لیے؟ اگر انسان سوچے، تصور کرے تو اس کے لیے روز روشنی کی طرح آج کا ہے، عقلی اعتبار سے
ہم قرآن کی طرف بعد میں جاتے ہیں، پہلے عقلی اعتبار سے سمجھنے کی کوشش کریں گے کہ ولی کی ضرورت کیوں، کس لیے ولی کی ضرورت پڑ گئی ہے ہمیں. خداوند عالم انسان کی خلقت کا مقصد کیا بیان کر رہا ہے؟ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، ہم نے جن اور انس کو پیدا ہی نہیں کیا مگر یہ کہ وہ ہماری عبادت کرے. خداوند عالم اس آیت میں انسانوں کی خلقت کا مقصد بیان کر رہا ہے کہ دیکھو ہم جو جن اور انس، یہ ساری دنیا جتنی بھی چیزیں ہیں سب کو پیدا جو کیے ہیں، خلق جو کیے ہیں، ان کا ایک ہدف ہے، مقصد ہے. ایسے ہی پیدا نہیں کیے ہیں، ہم اور آپ کسی چیز کو بناتے ہیں اس کا ایک ہدف ہوتا ہے، بغیر ہدف کے کوئی چیز بناتا نہیں ہے انسان. تو جو خالق کائنات ہے وہ اگر بنا رہا ہے تو اس کا کوئی ہدف ہوگا، مقصد ہوگا. ایسے ہی نہیں پیدا کر دیا کہ لوگ آئے دنیا میں زندگی جیسے چاہے من کرے ویسے گزارے پھر چلے جائیں، اس کا کوئی نتیجہ ہی نہ ہو، تو اس کا مقصد ہی پورا نہیں ہوگا. تو اس لیے خداوند عالم نے مقصد کے ساتھ بیان کیا کہ دیکھو میں ساری چیزیں جو پیدا کر رہا ہوں ایسے ہی خلق نہیں کر رہا ہوں، بلکہ میرا مقصد ہے، میرا ہدف ہے، میرا ہدف یہ ہے کہ عبادت، عبادت کے ذریعے سے انسان مجھ سے قریب ہو جائے. جب انسان مجھ سے قریب ہو جائے گا تو ایسی صورت میں میرا مقصد کامیاب ہو جائے گا، پورا ہو جائے گا. ہدف ہے خلقت انسان خداوند عالم کے سے قریب ہونا ہے. اب جب قریب ہونا ہدف خلقت انسان ہے تو ایسی صورت میں انسان کو اگر پتہ نہ ہو کہ نزدیک ہونے کا راستہ کون سا ہے تو پھر کیسے نزدیک ہوگا؟ پریکٹیکلی طور پر ہماری زندگی میں اگر ہمیں مسجد کا راستہ پتہ نہ ہو کہ مسجد آنے کا راستہ کون سا ہے، کون سا راستہ ہمیں مسجد تک پہنچاتا ہے، اگر ہمیں علم نہ ہو تو ہم کیسے پہنچ سکتے ہیں مسجد تک؟ ہم گھر سے نکلے ہیں اس ارادے سے کہ مسجد جانا ہے نماز کے لیے، تو اگر ہمیں مسجد کا پتہ نہ پتہ ہو راستہ کون سا ہے جو ہمیں مسجد تک اپنے پہنچائے، اس کا علم نہ ہو تو ہم کیسے پہنچیں گے؟ اسی طریقے سے اگر ہمیں معلوم نہ ہو کہ خداوند عالم سے انسان کیسے قریب ہو سکتا ہے، کیسے نزدیک ہو سکتا ہے انسان، تو کیسے جو ہے اس کو اپنے منزل پر مل جائے گی؟ اس کو اگر منزل تک پہنچنا چاہتا ہے تو وسیلے کا محتاج ہے. یا انسان جب مسجد چاہتا ہے تو کسی سے پوچھ لیتا ہے کہ مسجد کا راستہ کون سا ہے، وہ کون سا راستہ مجھے منزل تک پہنچائے گا. یا آج کل کا ماڈرن زمانہ، اتنا ترقی یافتہ زمانہ، اسمارٹ موبائل کا زمانہ نکالا، نکالنے کے بعد موبائل میں سرچ کیا، ہمیں راستے کا پتہ چل گیا کہ کون سا راستہ ہمیں مسجد تک پہنچاتا ہے، کہاں پر مسجد موجود ہے. یہ ذریعہ بنا ہے، ولی بنا ہے ہمارے لیے پہنچانے کا مقصد تک. اب اسی طریقے سے جو ہم خداوند عالم کے نزدیک پہنچنا چاہتے ہیں تو نزدیک پہنچنے کے لیے بہت سی رکاوٹیں ہمارے درمیان ہوتی ہیں، اتنا آسان نہیں ہے پہنچنا، بہت سے انحرافات پائے جاتے ہیں. آج کل انسان کوئی چیز، اچھی چیز شروع کرنا چاہتا ہے تو لوگ اچھے کرنے کے لیے بہت کم ہوتے ہیں، لیکن اس اچھے کام کو روکنے کے لیے زیادہ ہوتے ہیں. تو اب خدا کی تک ہم پہنچنا چاہتے ہیں تو اس راستے میں بہت سی رکاوٹیں ہمارے درمیان ہوں گی، تو اب ان رکاوٹوں کو دور کرنے کے لیے، بتانے کے لیے کہ کیسے ان رکاوٹوں کو دور کیا جائے، کسی ایسے وسیلے کی ضرورت ہے جو ہمیں اپنے مقصد تک پہنچائے. تو لہذا ہمیں عقل کے ذریعے سے ہمیں پتا چلا کہ ہر صاحب عقل انسان چاہتا ہے کہ کہیں پر منزل پر پہنچنے کے لیے وسیلہ چاہتا ہے، تلاش کرتا ہے راستے کا کہ کون سا راستہ ہمیں اپنے منزل تک پہنچائے گا. اسی طریقے سے اگر انسان خدا سے قریب ہونا چاہتا ہے تو ضروری ہے کہ وہ کون سے اعمال، کون سا کردار، کون سی رفتار، کون سی گفتار ہے کہ جو ہمیں خدا سے قریب کرتی ہے، اس کو جانے. جب جانے گا نہیں عمل کیسے کرے گا؟ جب تک اس کو پتہ نہ ہو، علم نہ ہو کہ کیا انجام دینا ہے خدا سے قریب ہونے کے لیے تو وہ کیسے پہنچے گا؟
تو لہذا اس چیز کو واضح اور روشن کرنے کے لیے ضروری ہے کہ ہمیں ولی ایسا ہو جو خداوند عالم کے راستوں کا علم رکھتا ہو، ایسا نہ ہو کہ جو خود راستے کا محتاج ہو، ہمیں چاہیے کہ ایسا ولی بنائیں۔ تو اسی لیے خداوند عالم نے قرآن میں اس کی نشاندہی کر دی کہ دیکھو ہمارا ولی جو ہم تک پہنچا رہا ہے اس کے اندر یہ ساری صفتیں پائی جاتی ہیں۔ اگر اس کے اندر صفتیں پائی جا رہی ہیں تو لہذا یہ ہم تم کو اپنے منزل تک پہنچائے گا۔ اگر جس چیز کی طرف توجہ نہ کرے کہ ہم کسی کو بھی اپنا ولی بنا لے، خلیفہ بنا لے، تو انسان ممکن ہے کہ راستے کیا ہو جائے، بھٹک جائے۔ جو خود راستہ نہ جانتا ہو وہ دوسروں کو کیا راستہ بتائے گا؟ وہ کیسے منزل، جو منزل کا پتہ نہ ہو جس کو، وہ دوسرے کو منزل تک کیسے پہنچائے گا؟ تو لہذا منزل پر پہنچنے کے لیے ضروری ہے کہ اس منزل کا علم رکھنے والے کو ہم ولی مانیں۔ تو اہل بیت، انبیاء، اس سارے جو خداوند عالم کی طرف سے ہمارے لیے ہادی اور ولی بنا کر خداوند عالم بھیجا ہے تاکہ ان کے ذریعے سے ہم صحیح راستے کا انتخاب کریں۔ اب چلیے قرآن کی طرف۔ قرآن، خداوند عالم قرآن میں ولی کی ضرورت کو کس طریقے سے بیان کر رہا ہے کہ ہم نے ولی کو جو بھیجا ہے مقصد کے تحت، ہدف کے تحت، ان کی اس کی دلیلیں موجود ہیں۔ پہلی وجہ، پہلی علت جو خداوند عالم قرآن میں بتا رہا ہے وہ تعلیم اور تربیت۔ خداوند عالم سورہ جمعہ کی آیت نمبر 2 میں فرما رہا ہے کہ هو الذی بعث فی الامین رسولا منهم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم الکتاب والحکمہ وان کان من قبل لفی ضلال مبین، کہ بے شک ہم نے انہی میں سے، امی میں سے ایک رسول کا انتخاب کیا، نبی کا انتخاب کیا۔ وہ کون ہے؟ محمد۔ کہ جو کیا کرتے ہیں، ان کا ذمہ داری کیا ہوتا ہے؟ هو الذی بعث فی الامین رسولا منهم یتلو علیہم آیاتہ، وہ ہماری آیتوں کو پڑھ کر سناتے ہیں، بتاتے ہیں لوگوں تک ہماری آیتوں کو۔ پھر اس کے بعد کیا کہہ رہا ہے؟ ویزکیہم، اور ان کی تزکیہ نفس کرتے ہیں، ہدایت کرتے ہیں۔ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ، اور ان کو کتاب اور حکمت کی تعلیم دیتے ہیں، یعنی تعلیم اور تربیت۔ انسان کو خداوند عالم جاہل پیدا کیا ہے، کچھ نہیں جانتا تھا انسان، جاہل تھا۔ تو اس کے بعد اہل بیت کے صدقے میں، انبیاءوں کے صدقے میں ہمیں علم بھی حاصل ہو گئی اور تربیت بھی حاصل ہو گئی۔ رسول نے اپنے کردار کے ذریعے سے لوگوں کی تربیت کر دی۔ یہ پہلی دلیل، ضرورت ہے ولایت جو خداوند عالم قرآن میں بیان کر رہا ہے۔ دوسری چیز جو دلیل کے طور پر خداوند عالم قرآن میں بیان کر رہا ہے، عدالت کا قیام۔ تاکہ ولی کو میں اس لیے بھیج رہا ہوں تاکہ لوگوں کے درمیان عدالت قائم کرے۔ اگر ولی کو نہیں بھیجوں گا تو عدالت سمجھ نہیں پائیں گے۔ دوسری جو چیز ہے وہ سورہ حدید، خداوند عالم اس چیز کی طرف اشارہ کر رہا ہے کہ دیکھو ہم نے جو انبیاء کو، ولیوں کو جو بھیجا ہے، ایسے ہی نہیں بھیجا ہے، بلکہ اس کا ہدف یہ ہے کہ لوگوں کے درمیان عدالت کو قائم کریں، عدالت کو قائم کریں گے، اسی لیے ہم نے ولی کو بھیجا ہے۔ تیسری چیز، جو تیسری دلیل، انسانوں کی آزادی۔
سورہ آراف میں اس چیز کی طرف خداوند تعالیٰ اشارہ کر رہا ہے کہ دیکھو ہم نے حلال اور حرام دونوں چیزوں کو بھیجا ہے، اب انسان کے اختیار میں ہے کہ کس چیز کو اختیار کرے۔ تو جب انسان کو اختیار دے دیا ہے، حلال اور حرام دونوں میں مخلوط ہو جائے گا انسان، تو آپ ضروری ہے کہ کوئی ایسا انسان ہو جو بتائے کہ حلال کون سی چیزیں ہیں، حرام کون سی چیزیں ہیں، کس چیز کو انسان استفادہ کرے، کس چیز کو انسان استفادہ نہ کرے۔ اس چیز کو بیان کرنے کے لیے کسی ایسے کی ضرورت ہے جو ہمارا ولی ہوگا، جو ہمیں صحیح راستہ صحیح چیزوں کی تعلیم دے گا۔ اور چوتھی چیز اختلاف کا خاتمہ کرنے کے لیے، لوگوں کے درمیان آپس میں بہت لوگوں کے درمیان بہت طریقے کے اختلاف پائے جاتے ہیں، لوگوں کے درمیان اختلاف پائے جاتے ہیں، تو لہذا اس اختلاف کو ختم کرنے کے لیے ہم نے ولیوں کو بھیجا تاکہ لوگوں کے درمیان مہر و محبت قائم کر سکے، دونوں کے درمیان محبت کا ذریعہ بن سکے۔ اسی لیے رسول نے آنے کے بعد فوراً جو عرب میں اتنے اختلاف پائے جا رہے تھے ان سارے اختلافات کو ختم کیا اور آپس میں بھائی چارے بھی قائم کیا۔ اس کے بعد اس کا ولی اور مولا کائنات رسول کے بعد اس چیز کو ادامہ دیتے ہوئے 25 سال جو خاموش رہے مولا کائنات، اسی بنیاد پر کہ لوگوں کے درمیان اختلاف کا باعث نہ بن جائے۔ اگر اس وقت مولا کائنات، جو سوال ہوتا ہے کہ جب ولایت علی کا حق تھا رسول کے بعد تو کیوں مولا کائنات خاموش تھے، اس کی اصل وجہ اور بنیادی وجہ کہ جو خدا کے عالم ولیوں کو بھیجا ہے اختلاف کا ختم کرنے کے لیے، اختلاف کو وجود میں لانے کے لیے نہیں، تو لہذا مولا کائنات 25 سال خاموش رہ کر اختلاف کو ختم کیا ہے۔ تو یہ چیزیں ہمیں دلیل بن رہی ہیں کہ ضروری ہے کہ انسان اس ولایت کے ذریعے سے خدا تک قریب ہو جائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔